बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, हमारे जर्नैलों को, डिक्टेटर्स को हर दौर में कोई ना कोई सहाफ़ी मुयस्सर रहते हैं। ये एक मखसूस तादाद है और वो हमेशा से इनके साथ रहते हैं। कुछ हमारे ऐसे बुज़ुर्ग सहाफ़ी हैं जो हर दौर में हर डिक्टेटर को मुयस्सर रहे और वो उन्हें अच्छे मशवरे भी देते रहे और उनकी तारीफ़ें भी करते रहे और उनके बिहाफ़ पे वो धमकियाँ भी लगाते रहे सियासी जमातों को और सियासतदानों को। अभी ये सिलसिला शुरू हो गया है और पीएमएल-एन को ये कहा जा रहा है कि जनाब अब आपका बोझ मज़ीद नहीं उठाया जा सकता। यानी पीएमएल-एन को सुहेल वड़ाइच साहब ने भी अब ये कहना शुरू कर दिया, कुछ और लोग हैं उन्होंने भी ये कहना शुरू कर दिया कि मुस्लिम लीग नून का जो बोझ है या जो इनकी नालायकी है वो अब एस्टेब्लिशमेंट मज़ीद नहीं उठा सकती। मेरे ख्याल में ऐसा कुछ नहीं है। ये सिर्फ़ और सिर्फ चक्कर देने की एक कोशिश है, क्योंकि इस वक्त की जो एस्टेब्लिशमेंट है वो वन मैन शो होता है। आसिम मुनीर इज़ एस्टेब्लिशमेंट, कोई और नहीं है। आसिम मुनीर एस्टेब्लिशमेंट है, जबकि उनके मुकाबले में दूसरी तरफ जिन्हें कहा जा रहा है कि इन्हें हटा दिया जाएगा वो पीएमएल-एन है। तो ये तो एक दूसरे की इंश्योरेंस पॉलिसी है। हाँ, ये मुमकिन है कि आसिम मुनीर साहब बतौर एस्टेब्लिशमेंट कमज़ोर हो जाए और मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ज़्यादा आगे चली जाए, या पाकिस्तान की फ़ौज के अंदर मौजूद जर्नैलों को ये लगना शुरू हो जाए कि बेड़ा ही गर्क हो गया, इदारे का भी बेड़ा गर्क हो गया, यानी बहुत बदनामी हो गई, पूरा पाकिस्तान हमसे नाराज़ है, हमने पाकिस्तानियों को नाराज़ भी कर लिया, अपनी बहुत जो इज़्ज़त थी उसको भी हमने ख़राब किया और उसके अलावा आवाम के साथ अपना ताल्लुक भी हमने बहुत बुरी तरह ख़राब कर लिया, पाकिस्तान की मईशत भी तबाह बर्बाद कर दी और वो केक जिसमें से सब अपना अपना हिस्सा लेकर खाते थे वो केक ही बहुत छोटा रह गया। पाकिस्तान की मईशत सुकड़ गई और सुकड़ के बहुत छोटी रह गई। तो उस वक्त ये होता है नॉर्मली। परवेज़ मुशर्रफ को भी शटअप कॉल मिली थी, इससे पहले और जर्नैल हैं उनको भी शटअप कॉल मिलती रही है कि जनाब बस कर दो, अब पूरा इदारा और मुल्क तबाह बर्बाद हो गया, आपके खेल अब हम और बर्दाश्त नहीं कर सकते। वो सिचुएशन अलग होती है। लेकिन अब जो मुख्तलिफ टाउट्स हैं जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के करीब काम करते हैं, हमेशा से उनकी गुड बुक पे रहते हैं, वो अब पीएमएल-एन को आंखें दिखाना शुरू हो गए, जनाब आपका बोझ हम नहीं उठा सकते। मेरे ख्याल में बोझ पीएमएल-एन का नहीं है, बोझ पीपल्स पार्टी का भी नहीं है, बोझ कभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी नहीं थी। इस मुल्क के ऊपर जो असल बोझ है वो पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट और जर्नैलों के गलत फैसले और इक्तदार में रहने की जर्नैलों की ख्वाहिश है। यह है इस मुल्क के ऊपर असल बोझ, और कोई बोझ नहीं है। 78 साल से हमने पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट का बोझ उठाया हुआ है। ये बोझ पाकिस्तान की कौम के ऊपर से उतर जाए ना तो हमारी कमर सीधी हो जाए और फिर हम बतौर कौम तरक्की की तरफ आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन एस्टेब्लिशमेंट ने हमें जकड़ के रखा है। मिसाल के तौर पे ये अमारदी जान साहब ने बड़ा अच्छा डाटा पेश किया और ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। यानी माशी तबाही हो गई पाकिस्तान की, आधा पाकिस्तान गुर्बत की लकीर से नीचे चला गया, पाकिस्तान में बेरोजगारी के सारे रिकॉर्ड टूट गए, पाकिस्तान में कम तरीन सरमायाकारी के सारे रिकॉर्ड टूट गए, पाकिस्तान के अंदर से तमाम मल्टीनेशनल कंपनियां मुल्क को छोड़ कर जा रही हैं, लोग पाकिस्तान से सरमाया निकाल कर भाग रहे हैं, पाकिस्तान में कोई पैसा लाने के लिए तैयार नहीं है। ये सारी चीज़ें जिस वक्त हो रही हैं उस वक्त हमारी मिलिट्री से जुड़े जो कारोबार हैं वो कहाँ जा रहे हैं? सिर्फ वो मुनाफे में जा रहे हैं। पूरा पाकिस्तान खसारे में जा रहा है। अभी रेलवे की रिपोर्ट आई मेरे पास, रेलवे खसारे में जा रहा है। अरबों रुपए का खसारा रेलवे का हो गया इस साल भी, और वो खसारा शो भी किया गया। पीआईए खसारे में जा रहा था, बेच दिया। रेलवे खसारे में जा रहा है, स्टील मिल खसारे में जा रहा है। पाकिस्तान का हर इदारा, हर चीज खसारे में जा रही है। अगर खसारे में नहीं जा रहा तो पाकिस्तान फौज के जो कारोबार है वो खसारे में नहीं जा रही है। बारली जान साहब ने इसके ऊपर कुछ डाटा पेश किया। उनके फौजी फाउंडेशन के असास से $6 अरब, मैं उनका एक क्लिप देख रहा था, फौजी फाउंडेशन के असासे $6 अरब तक पहुंच गए हैं। पाकिस्तान एक अरब डॉलर के लिए तरसता है, तड़पता है, मांगता है, कशकोल लेकर फिरता है। और पाकिस्तान के अंदर ही एक इदारा है जो फौज का झैली इदारा है और वो अपने कारोबार में इतना आगे बढ़ गया कि $6 अरब उसके पास अब असासे हैं, इससे ज्यादा के। जबकि 9 मजीद इदारे हैं जो फौज के जेर निगरानी चलते हैं या फौज के ही कंट्रोल में हैं, उनके असासे $1 अरब से जायद है। इनकी भी एवेल्युएशन हुई है। तो आप यहां से अंदाजा करें ना कि कितनी तरक्की कर रहे हैं वो तमाम इदारे जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के साथ जुड़े हैं, और ये पैसा कौम को नहीं मिल रहा, इसमें कौम को कोई हिस्सा नहीं मिलता। अच्छा, ये तरक्की कैसे करते हैं? ये भी एक अलग मॉडल है। यानी एक आम आदमी एक मिल या एक फैक्ट्री या एक बिजनेस खड़ा करता है तो उसको ज़मीन की परचेज है, बहुत सारे और मसाइल हैं, कानूनी मुँह शगाफियाँ हैं कि इधर जाएगा इस महकमे में, फिर इधर जाएगा, फिर बहुत महंगी कॉस्ट पड़ती है, फिर भारी टैक्सेस पड़ते हैं, फिर उसको इंपोर्ट बिल पड़ता है, बेशुमार चीज़ें करने के बाद वो प्रोडक्शन अपनी मार्केट में लॉन्च करता है। लेकिन अगर मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने एक इदारा बनाना है तो ज़मीन उन्हें फौरी तौर पे मिल जाती है, वो एक्वायर कर लेते हैं, उन्हें किसी से पूछने की ज़रूरत ही नहीं है। सिक्योरिटी के उनके मसाइल नहीं है, सारी बंदूकें उनके पास हैं।
फिर उनको टैक्स की एक छूट भी मिलती है, जैसे कि अभी पीआईए बेचा तो 15 साल के लिए पीआईए को टैक्स की छूट मिल गई। हालांकि पीआईए के मध्य मुकाबिल जो बाकी एयरलाइंस हैं पाकिस्तान में, उन्हें टैक्स की छूट नहीं मिल रही। तो टैक्स की छूट भी मिल जाती है, सिक्योरिटी का मसला भी हल हो जाता है, इदारे भी तंग नहीं करते, बल्कि जिस फाइल को वो बोलते हैं फाइल लेकर जो अफसरान है वो खुद पहुंच जाते हैं, सर ये हो गया आपका काम। तो फिर कोई मुकाबला कैसे करेगा? इन्हें जो बिल आते हैं बिजली के या गैस के, वो भी इनकी मर्जी के मुताबिक आते हैं, टैक्सेस भी नहीं पड़ते, ट्रांसपोर्टेशन का भी मसला नहीं है, कोई रुकावट भी नहीं है रास्ते में। तो शानदार काम जो है वो ऐसे इदारे कर सकते हैं। अब ये सहूलतें बाकी इदारों को नहीं है, तो क्योंकि मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट बहुत ताकतवर है, तो उनके जो कारोबारी इदारे हैं वो बहुत तेजी से तरक्की करते हैं और बहुत तेजी से आगे बढ़ते हैं। आम जो पाकिस्तानी हैं उनके कारोबारी इदारों के रस्तों में रुकावट इतनी ज्यादा होती है कि वो मुकाबला ही नहीं कर पाते। तो बजाय इसके कि नून लीग को आज बोझ कहा जाए, ये बोझ पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को कहा जाना चाहिए और ये बोझ पाकिस्तान के ऊपर से उतार देना चाहिए, वरना पाकिस्तानियों को एक दिन उतार कर फेंकना पड़ जाएगा। नाज़रीन, बलूचिस्तान में हालात ये हैं कि अब ये एक मरतबा फिर वीडियो आई, मैं देख रहा था, कंटेनर दोबारा जला दिए गए। जो माल लेकर जा रहे होते हैं कंटेनर, उन्हें रास्ते में रोकते हैं, शरपसंद उन्हें आग लगा देते हैं। इधर कश्मीर में लोगों को शरपसंद कह रहे हैं, जिन्हें भूखा रखा जा रहा है, जिनकी अद्वियात रोक दी गई हैं, जिनका फ्यूल रोक दिया गया, जिनकी खुराक रोक दी गई। अजीब शरपसंद है। और उधर बलूचिस्तान में जो लोग आग लगा के चले जाते हैं उनके खिलाफ कार्रवाई कोई नहीं है। मारंग बलोच को, मासूम को जेल के अंदर बंद किया हुआ है, सिर्फ इसलिए कि वो अपने लोगों के लिए हकूक मांग रही है। वो ये कहती है कि अगर किसी मुजरिम को आपने पकड़ा तो आप उसको अदालत में पेश करें, आप मावराए अदालत उसका कत्ल नहीं कर सकते। आपने अगर किसी मुजरिम को पकड़ा, आप अदालत के अंदर उसको पेश करें ना, आप उसे गैर कानूनी तौर पे मावराए अदालत कत्ल करके उसकी लाश को बिगाड़ के, मसक शुदा लाश आप कैसे फेंक सकते हैं किसी इलाके में लोगों को खौफजदा करने के लिए? फिर जबरी गुमशुदगी क्या चीज होती है? आपने किसी को गिरफ्तार करना है, कानून के मुताबिक गिरफ्तार कीजिए, अदालत में पेश कीजिए, साबित कीजिए, सजा दिलवाइए। लेकिन ये सारे काम नहीं किए जाते। अब वो ये कानून और इंसाफ के लिए खड़ी है, उसको उठा के उम्र कैद की सजा दे दी मारंग बलोच को। पूरा बलूचिस्तान सरापा एहतजाज है। बहरहाल बलूचिस्तान में एक मरतबा फिर कंटेनर जल रहे थे और ये मनाजिर हम देख रहे थे, बहुत ही तकलीफ दे मनाजिर हैं। जो रिलीफ पाकिस्तानियों को मिलना चाहिए वो पाकिस्तानियों को हुकूमत देने के लिए तैयार नहीं है। मैं अभी जाऊंगा जरा आज़ाद कश्मीर के मामले पे भी, जो बीबीसी ने उनकी रिपोर्ट की, बीबीसी को जो है वो अब दीवार के साथ लगाया जा रहा है, कोशिश की जा रही है कि बीबीसी ने ये रिपोर्ट क्यों की। देखें, बीबीसी से बहुत सारे इख्तलाफात भी रहे हैं, बहुत सारी रिपोर्टिंग के अंदर हमें बाद औक़ात लगता था कि बीबीसी ये वाली रिपोर्टिंग जो है वो एक एजेंडे के तहत कर रहा है, ऐसा होता भी है। लेकिन यहां पे तो सबूत सबके सामने है, ये वाली जो कवरेज है इसमें तो सबूत सबके सामने है। और बीबीसी एक ऐसा इदारा नहीं है कि आप उसकी हर चीज के ऊपर ही तनकीद करें। बाद औक़ात वो एंगलिंग कर सकते हैं स्टोरी की, यानी ऐसा नहीं है कि सारी स्टोरी झूठी है। जब कभी बीबीसी से इख्तलाफ भी हुआ तो एंगलिंग के ऊपर हो जाता है, स्टोरी झूठी या हकायक गलत वो ऐसा नहीं करते, वरना आप केस करके उनके ऊपर मुकदमा जीत लें। अब बीबीसी से जनाब माफी मंगवाई जाए, मंगवाओ माफी, बल्कि बीबीसी को चाहिए कि वो माफी ना सिर्फ मांगे बल्कि 9 मई की मजम्मत भी करे, और साथ में बीबीसी पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद का नारा भी लगाए और पाक फौज के साथ अपनी हमायत की यकीन दहानी भी करवाए, तब बीबीसी का गुनाह माफ होगा। पाकिस्तान में तो यही ट्रेंड है, पाकिस्तानियों के साथ तो ये करते हैं। रज़ी ताहिर साहब को पकड़ा हुआ, उन्हें बंद किया हुआ है, पहले 2 दिन का रिमांड दिया गया था, अब दोबारा वो गए अदालत में जाकर, उन्होंने कहा जनाब इनका 3 दिन का और रिमांड दे दें, हमने कुछ और सबूत इकट्ठे करने। वो फिर 3 दिन के लिए उनको पकड़ के रिमांड दे दिया जज साहब ने। यानी जर्नलिज्म पाकिस्तान में इतना बड़ा जुर्म बन गया है कि आपने खबर दी, अब वो कहते हैं जी हमने खबर का सोर्स पता करना है कि ये खबर आपने कहां से दी। और एक्चुअली जो मुझे अंदाजा है, मेरी रज़ी ताहिर साहब से अभी तक बात नहीं हो पाई, बात होती तो शायद मैं आपको और क्लैरिटी के साथ बता देता। ये जो उन्होंने खबर दी थी ना कि इमरान खान से जनरल अशफाक परवेज कियानी की मुलाकात, मेरे ख्याल में ये वाली जो एक खबर है ये वजह बनी रज़ी ताहिर साहब के ऊपर ये सारा अटैक होने की। उसके बाद ये मुकदमा तेजी से हो रहे थे, उनके बाद गिरफ्तारी के लिए कोशिश की जा रही थी, फिर बिलाखिर रज़ी ताहिर को गिरफ्तार कर दिया गया। मेरे ख्याल में सिस्टम जानना चाहता है जनाब ये खबर बाहर कहां से निकली। बहरहाल देखते हैं, खबर तो कहीं ना कहीं से निकल ही आती है, आज आप छुपा लेंगे तो कल निकल आएगी। नाज़रीन, आलमी मंडी में जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें हैं, जब जंग शुरू हुई थी जो कीमतें उस वक्त थीं आज उससे भी कम हो गई। यानी आलमी मंडी में जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें हैं उनमें रिकॉर्ड कमी हो गई है, लेकिन पाकिस्तान की हुकूमत और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ये फ़ायदा पाकिस्तानियों को देने के लिए बिल्कुल कतई तौर पे तैयार नहीं है। वो ये सोच रहे हैं कि जितने दिन और गुजर जाएं, जितना पेट्रोल और बिक जाए, फी लीटर पेट्रोल के ऊपर जितना पैसा हम आवाम की जेबों से नचोड़ सकते हैं, हम वो पैसा आवाम की जेबों से नचोड़ दें।
دیکھیں نا آسان طریقہ ہے, لوگوں نے پیٹرول تو خریدنا ہی خریدنا ہے, لوگوں نے ٹریول کرنا ہے, کسی نے اسکول جانا ہے, کسی نے دفتر جانا ہے, کسی نے کہیں جانا ہے, کسی نے بیرون شہر ٹریول کرنا ہے, کسی نے اپنے صوبے سے باہر ٹریول کرنا ہے, تو وہ پیٹرول تو خرچ کرنا پڑے گا لوگوں کو, ڈیزل اور پیٹرول لگتا ہے. اب اس کی قیمت جتنے دن آپ بڑھا کے رکھیں گے اتنے زیادہ پیسے آپ عوام کی جیبوں سے نکال پائیں گے. تو یہ تو ایک ایک دن کی بھی کوشش کرتے ہیں کہ جتنا عوام کو نچوڑ سکیں یہ نچوڑ لیں. بہرحال اس وقت عالمی منڈی میں تیل ٹکٹ ٹوکری ہو گیا اور پاکستان کے اندر یہ قیمت کم کرنے کو تیار نہیں ہے. پوری دنیا کے اندر عوام کو ریلیف مل جاتا ہے فوری طور پہ, لیکن پاکستان میں ریلیف نہیں مل رہا. اور یاد رکھیے گا پاکستان میں تیل کی قیمتوں میں اضافہ اور کمی یہ وہ نیچرل فیکٹر نہیں ہے کہ عالمی منڈی میں قیمت بڑھ رہی ہے تو عالمی منڈی میں قیمت کم ہو رہی ہے. وہ نیچرل فیکٹر نہیں ہے. یہ فیکٹر میں آپ کو بتاتا ہوں, یہ لیویز ہیں, اضافی ٹیکسز ہیں. یہ جو اضافی لیوی لگائی گئی ہے پاکستان کے پیٹرولیم مصنوعات کے اوپر, یہ وہ آپ کی جیب کے اوپر بوجھ آ رہا ہے. اور اسی طرح سے جو اضافی ٹیکسز لگائے گئے ہیں بجلی کے اندر, میں نے آپ کو اس دن پڑھ کے سنایا کہ درجن کے قریب ٹیکسز انہوں نے لگائے ہوئے ہیں. اور میں ٹیکسز پڑھتا جا رہا تھا اور حیران ہوتا جا رہا تھا کہ کس کس قسم کے ٹیکسز انہوں نے پاکستان میں بجلی کے اوپر لگا دیے ہیں. گیس کے اوپر انہوں نے قیمت کہاں سے کہاں پہنچا دی. پہلے تو ایک یونٹ کی قیمت 4 گنا کر دی, پھر ایک نیا اصول لاگو کر دیا کہ آپ استعمال کریں گے 1 یونٹ اور آپ 4 یونٹ کے پیسے دیں گے. یعنی مثال کے طور پہ پہلے 1 روپے کا جو یونٹ تھا وہ اب 4 روپے کا ہے. 1 روپے والا یونٹ 4 روپے کا ہو گیا, اور اگر آپ 4 روپے کی بجلی استعمال کریں گے تو آپ کو جو بل دینا پڑے گا وہ 16 روپے ہے. اندازہ کریں آپ 1 روپے والی بجلی آج آپ کو 16 روپے کی ملتی ہے. یہ انہوں نے ڈبل واردات آپ کے ساتھ کی ہے پاکستانیوں کے ساتھ. بہرحال ناظرین, آزاد کشمیر کی صورتحال جوں کی تو ہے. وہاں کے لوگ بار بار کہتے ہیں جی مذاکرات کریں, بات چیت کریں, مسئلے کا کوئی حل نکالیں, لیکن حل نکالنے میں کوئی سنجیدہ نہیں ہے. بلکہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے اپنے ٹاؤٹس کے ذریعے سے یہ خبر باقاعدہ پہنچا دی ہے کہ کچھ بھی ہو جائے اب وہ پیچھے نہیں ہٹیں گے اور وہ کچل دیں گے اس تحریک کو مکمل طور پہ. دیکھیں مجھے ابھی بھی خدشہ ہے کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی اسیسمنٹ ایک مرتبہ پھر غلط ہے. عمران خان کے بارے میں ان کی اسیسمنٹ غلط تھی, بشرا بی بی کے بارے میں ان کی اسیسمنٹ غلط تھی, پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں ان کی اسیسمنٹ بالکل ہی غلط تھی. انہیں لگا ماریں گے کٹیں گے لوگ اپنا رویہ بدل دیں گے, ماریں گے کٹیں گے تو لوگ اپنی سوچ بدل دیں گے اور ہم بڑے آرام سے چیزوں کو کنٹرول کر لیں گے. تو وہ تو ان سے ہوا نہیں. عمران خان کے بارے میں ان کی اسیسمنٹ تھی 2-4 دن میں ٹوٹ جائے گا. عمران خان 3 سال سے جیل میں پڑا ہے, بدترین تشدد کر کے دیکھ لیا, ذہنی ٹارچر کر کے دیکھ لیا, بہت برے حالات میں عمران خان کو رکھ کے دیکھ لیا, ٹکے کا فائدہ نہیں ہوا. عاصم منیر صاحب اپنی طاقت کے زور سے, اپنی بندوق کے زور سے, پوری فورس کو استعمال کرنے کے باوجود جو لوگ نہیں ٹوٹتے تھے ان کو نہیں توڑ پائے. خاص طور پہ جو خواتین ہیں انہوں نے ریزیلینس کی ایک مثال قائم کی ہے پاکستان میں, ہم نے اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا. آپ یاسمین راشد صاحبہ کو دیکھ لیں, آپ طیبہ راجہ صاحبہ کو دیکھ لیں, آپ عالیہ حمزہ صاحبہ کو دیکھ لیں, عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی, انہوں نے کیا کہا تھا. عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی نے کہا تھا کہ میں عمران خان کی کمزوری نہیں بنوں گی, میں عمران خان کی طاقت بنوں گی. اور انہوں نے اپنا وعدہ یا اپنا دعویٰ سچ ثابت کر کے دکھایا. آپ صنم جاوید کو اور فلک جاوید کو دیکھ لیں, کیا یہ خواتین ان کو توڑا جا سکا؟ آپ وہ بھٹا صاحبہ کو دیکھ لیں, ان کو توڑا جا سکا؟ بے شمار اور خواتین ہیں, کیا کسی ایک خاتون کو بھی توڑا جا سکا یا کسی ایک خاتون کو بھی یہ عمران خان سے دور لے جا سکے؟ جنہوں نے ٹوٹنا تھا یا چھوڑنا تھا انہوں نے بغیر کسی تشدد کے ہی چھوڑ دیا تھا. لیکن تشدد ایسا ٹول نہیں ہے جس سے آپ خواتین کو توڑیں. آپ نہ تو یاسمین راشد کو توڑ پائیں گے, جو باقی خواتین میں نے نام لیا آپ ان کو بھی نہیں توڑ پائیں گے. یہ تو پولیٹیکل خواتین ہے نا. آپ مارنگ بلوچ کو الٹے لٹک جائیں آپ نہیں توڑ پائیں گے. آپ ایمان مزاری کو آپ 10 دفعہ دوبارہ مر کے پیدا ہو جائیں, آپ ایمان مزاری کو نہیں توڑ پائیں گے. آپ سے یہ ہوگا ہی نہیں. یہ خواتین بھاری پڑ گئی ہیں بندوق والوں کو, اور بندوق والوں کے سامنے جو سب سے زیادہ ڈٹ کر اور طاقت کے ساتھ اس دفعہ ہم نے کھڑے ہوئے دیکھا وہ ہم نے ایک مرتبہ پھر خواتین کو دیکھا. ان خواتین نے بینظیر بھٹو کی بھی یاد تازہ کی, ان خواتین نے فاطمہ جناح کی بھی یاد تازہ کی, ان خواتین نے ان خواتین کی یاد تازہ کی جو مزاحمت کا استعارہ بن کر رہی ہیں ہمیشہ. تو بڑا شاندار کام کیا ہے, انہیں خراج تحسین پیش کرنا چاہیے, ہر دن خراج تحسین پیش کرنا چاہیے. اب ناظرین, جو آزاد کشمیر کے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں جی بات چیت کریں, کو مسئلہ حل کریں, ورنہ ان کو کال تو ان کی موجود ہے, وہ پھر نکلیں گے مظفر آباد کی طرف احتجاج کرنے کے لیے, اور اس میں لوگ شہید ہوں گے, دونوں طرف کے لوگ شہید ہوں گے. یہ پہلا موقع ہے کہ جو مظاہرین ہیں وہ کہتے ہیں بات چیت کرنی ہے, اور سسٹم ہے وہ کہتا ہے جی بات چیت نہیں کرنی, ہم نے تو جناب ان کو کچلنا ہے بری طرح, یہ 4 بندے تو ہم نے مار ہی دینے. یہی ہو رہا تھا تحریک لبیک کے ساتھ مرید کے میں. میرے ساتھ وہ لوگ رابطے میں تھے, میرے پاس ان کی آڈیوز آج بھی موجود ہیں.
کیونکہ وہاں پہ پھر سگنل بند کر رہے تھے تو وہ آڈیو پہ پیغام بھیج رہے تھے، تھوڑے سگنل آتے تھے وہ میرے پاس ڈلیور ہو جاتا تھا. وہ چلا رہے تھے، وہ کہہ رہے تھے ہم بات کرنا چاہتے ہیں، ہمارے ساتھ بات کرو، ہم واپس جانا چاہتے ہیں، ہمیں واپس جانے دو. انہوں نے ہمیں گھیر لیا، یہ ہمیں واپس بھی نہیں جانے دے رہے، یہ ہمیں دھکیل کے یہاں تک لائے ہیں، ہم تو بڑی دیر پہلے واپس جانا چاہ رہے تھے. لیکن پھر وہاں پہ خون کی وہ ہولی کھیلی گئی، وہ قتل عام ہوا جو چھپایا نہیں جا سکے گا. ایک وقت آئے گا پوری دنیا کو پتہ چلے گا کہ تحریک لبیک کے کارکنوں کے ساتھ مرید کے میں کیا ہوا تھا. میں ان کا سخت مخالف تھا، میں ان کے جتھوں کے ہتھے بھی چڑھا، میرا ان کے ساتھ پرسنلی جھگڑا ہوا، میرے لوگ زخمی ہوئے، میں ان کے ساتھ ذاتی طور پہ لڑا. لیکن اس کے باوجود میں آپ کو یہ کہوں گا کہ جو ظلم اور زیادتی آپ لوگوں نے ان کے ساتھ کی، یہ تاریخ کا حصہ بنے گی. جو مرید کے میں قتل عام کیا گیا، اس کے بعد جو رضوی برادران کے ساتھ آج کیا جا رہا ہے، یہ کسی صورت بھی جائز نہیں ہے. کوئی قانون اس کی اجازت نہیں دیتا. یعنی امریکہ جو ہے وہ وار اینڈ ٹیرر کے خلاف جا رہا تھا، لیکن گوانتانامو بے جو جیل تھی یا ابو غریب جیل ہے، اس کو کبھی کسی نے تسلیم نہیں کیا، ان مظالم کو کبھی جسٹیفائی کوئی کر نہیں پایا. تو آپ یہ نہیں کر پائیں گے، آپ جسٹیفیکیشن نہیں دے پائیں گے. میں حیران ہو رہا تھا شہباز شریف کا سٹیٹمنٹ دیکھ کے. یہ شہباز شریف کا آپ سٹیٹمنٹ تو چیک کریں. تشدد کا نشانہ بننے والے متاثرین کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کرتے ہیں. اقوام متحدہ، عالمی برادری اور انسانی حقوق کی تنظیمیں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے مرتکب افراد کا احتساب یقینی بنائیں. شہباز شریف کا تشدد کے شکار افراد کی حمایت کے عالمی دن پر پیغام. یار ویسے شرم بھی نہیں آتی ان کو سٹیٹمنٹ دیتے ہوئے. جتنا تشدد شہباز شریف نے کروا دیا، عمران خان کی آنکھ ضائع کروا دی. میں ذاتی طور پہ، یہ وزیر اعظم تھا شہباز شریف، جب مجھے اٹھا لیا تھا عاصم منیر رجیم نے، مجھے آئی ایس آئی نے اٹھا کے وہ ٹارچر کیا آپ سوچ نہیں سکتے. روزانہ وہاں پہ لوگوں پہ بدترین ٹارچر کیا جاتا تھا، چیخوں کی آوازیں آسمان تک جاتی تھیں. وہاں پہ اتنا بدترین تشدد ہوتا تھا آئی ایس آئی کے حکومت خانے میں. یہ شہباز شریف کو شرم بھی نہیں آتی. بدترین ٹارچر ہم نے دیکھا یہاں پہ. خواتین کے اوپر ٹارچر کیا گیا، مردوں کے اوپر ٹارچر کیا گیا، گھروں میں گھس کر ٹارچر کیا گیا. 4 مرتبہ یہ قتل عام کر چکے ہیں پاکستانیوں کو، اور کتنے ٹلے منہ کے ساتھ یہ دنیا کو کہہ رہے ہیں جناب ہم تشدد کے خلاف ہیں. جتنا تشدد آپ نے پاکستانیوں پہ کیا نا، پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوا. اتنے آنسو گیس کی شیل پاکستان میں سالوں میں نہیں چلتے تھے جتنے آپ نے ایک ایک ایونٹ پہ چلا دیے ہیں. بدترین پرتشدد حکومت ہے آپ کی، اور آپ ٹلے منہ کے ساتھ جو ہے وہ عالمی اداروں کو کہہ رہے ہیں جناب ہم ساتھ کھڑے ہیں، تشدد کے افراد کے ساتھ یکجہتی کریں گے. تو کرو یکجہتی. میں تو تھانے میں ایف آئی آر دے کر آیا تھا، جا کر میں اپلیکیشن لے کر گیا تھا، میری تو ایف آئی آر بھی درج نہیں ہوئی. کہاں پہ آپ ساتھ کھڑے ہیں؟ نہ آپ کی عدلیہ کھڑی ہے، نہ آپ کھڑے ہیں، نہ آپ کا پارلیمان کھڑا ہے. کوئی نہیں کھڑا تشدد کے خلاف. لوگوں کو تشدد کر کر کے ذہنی مریض بنا دیا پاکستان کے اندر، اور آج تشدد کے بارے میں یہ بات کرتے ہیں. کیسے بات کر سکتے ہیں؟ ایک نیا چورن بھی آیا ناظرین مارکیٹ میں، آپ کو ملے گا آنے والے دنوں میں. یہ شو کیا جائے گا کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کی کوئی اسرائیل کے ساتھ جنگ چل رہی ہے، لڑائی چل رہی ہے. یہ ایک نورا کشتی آپ کو دکھائی جائے گی کہ اسرائیل عاصم منیر صاحب کے بہت خلاف ہو گیا. حالانکہ اسرائیل عاصم منیر صاحب جیسا ان کو دوبارہ کوئی حکمران نہیں ملنا، نہ ماضی میں ملا. میں کہتا ہوں نا کہ ڈونلڈ ٹرمپ سے بہتر آدمی اسرائیل کو نہیں مل سکتا تھا. میں آج بھی اس بات پہ قائم ہوں. اور پاکستان میں عاصم منیر سے بہتر آدمی اسرائیل کو نہیں مل سکتا تھا. میں آج بھی اس بات پہ قائم ہوں. کیونکہ پہلی مرتبہ ایسا ہوا کہ آپ نے فلسطین کا جھنڈا اٹھایا اور آپ گرفتار ہو گئے اور آپ پہ ٹارچر ہو گیا، بلکہ قتل بھی ہو گئے. پہلی مرتبہ ایسے ہوا کہ آپ اسرائیل کے خلاف احتجاج کرنے نکلے اور لاشیں لے کے آپ گھروں کو واپس گئے. ایسا پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا. یہ ایک ہی مرتبہ ہوا، اور یہ عاصم منیر صاحب کے دور میں ہوا. اب چورن یہ ہے ناظرین اگلا کہ ایران، سعودی عرب، مصر، ترکی اور پاکستان یہ مل کر ایک دفاعی اتحاد بنانے والے ہیں. ان کے پاس بہت سارے میزائل ہیں، ان کے پاس بہت ساری ایئر فورس ہے، ان کے پاس بہت ساری فوج ہے، اور ایک یہ مسلم امہ کی طاقتور فوج کھڑی. ایسا نہیں ہونا. لاسٹ ٹائم ذوالفقار علی بھٹو نے اس کی کوشش کی تھی، دیکھیں ان ساروں کے ساتھ کیا ہوا. چاہے وہ قذافی ہے، چاہے شاہ فیصل ہے، چاہے ذوالفقار بھٹو ہے، کیا ہوا ان کے ساتھ. پھر عمران خان نے کوشش کی کہ چلو میڈیا ہی اپنا بنا لیں، پروپیگنڈا وار کی اس جنگ کے اندر ہم اپنا میڈیا بنا لیں. تو عمران خان کے ساتھ کیا ہوا؟ یہ کہانیاں ہیں. صرف ایک دفعہ مسلمان ممالک کو اور جہادیوں کو اکٹھا کیا گیا تھا جب رشیا کے خلاف افغانستان میں امریکہ کو ضرورت تھی، اس کے علاوہ نہیں. آپ یہاں پہ ایک دفاعی اتحاد بنائیں گے، سارے ہتھیار اکٹھے کریں گے اور مل کر لڑیں گے. تو لڑیں گے کس کے ساتھ؟ اسرائیل کے ساتھ لڑیں گے. تو امریکہ آپ کو کہے گا جناب آؤ لڑ لو، ہیپی برتھ ڈے ٹو یو. ایسا تو نہیں ہوتا، ایسا تو نہیں ہوتا. یہ تو کہانیاں ہیں. اور چائنا کہاں بیچے گا اپنا ہتھیار؟ امریکہ کہاں بیچے گا اپنے ہتھیار؟ یورپ کہاں بیچے گا اپنے ہتھیار؟ یہ اتنے آرام سے نہیں ہونا. ہر ملک کے اپنے مفادات ہوتے ہیں. ایران کو جب اپنے مفادات ملیں گے تو ایران اپنے مفادات کے ساتھ جائے گا. سعودی عرب کو جب اپنے مفادات ملیں گے تو وہ اپنے مفادات کے ساتھ جائے گا.
پاکستان میں عاصم منیر صاحب کو جب اپنے مفادات ملیں گے تو وہ پاکستان کے نہیں اپنے مفادات کے ساتھ جائیں گے. اسی طرح ہر ملک اپنے اپنے مفاد دیکھتا ہے اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اپنے ملک کا نہیں اپنا مفاد دیکھتی ہے. یہ بھی ایک فرق ہے تھوڑا سا, لیکن سب اپنا اپنا مفاد لیں گے. یہ امت مسلمہ سب اکٹھے ہو جائیں, ایک فورس بن جائیں, ایک بہت بڑی طاقت بن جائے, یہ اب ایسے نہیں ہے. یہ کچھ عرصہ پہلے عاصم منیر صاحب نے بڑے بڑے دعوے کیے کہ گلف ممالک سے بہت بڑی بڑی سرمایہ کاریاں آ رہی ہیں, تو انہوں نے جا کے بات چیت کی, انہوں نے کہا جی لے آئیں اپنی ٹیکنیکل ٹیم. تو پاکستان سے انہوں نے کچھ بندے بھجوائے ٹیکنیکل ٹیم, انہوں نے آگے سے جو دنیا کے بہترین دماغ ہیں وہ ان کے سامنے بٹھا دیے, پڑھے لکھے لوگ ہیں, انہوں نے ہائر کیے ہوئے تھے. انہوں نے کہا لائیں جی کوئی پرپوزل دیں, پرپوزل تھا ہی کوئی نہیں. وہ کہتے ہیں جناب آپ ہمیں یہ پرپوزل دے دیں, کوئی چیز تو بتائیں ہمیں جو ہم بنائیں یہاں پہ پاکستان کے اندر, ہم سرمایہ کاری لے کر آئے, ہمیں پرپوزل تو دیں, آپ بتائیں, کوئی ڈیٹا تو ہمارے سامنے رکھیں, کیا چیز بنانی ہے, کیوں بنانی ہے, اس کی ڈیمانڈ کتنی ہے اور اس کی وجہ کیا ہے, اور آپ کی مارکیٹ کیا کہتی. کچھ بھی نہیں, ٹکے کا کام انہوں نے نہیں کیا. کام انہوں نے کرنا نہیں ہے, سرمایہ کاری انہوں نے پاکستان میں لانی ہے. جو سرمایہ کاری لے کر آتا ہے وہ ایسے نہیں آ جاتا منہ اٹھا کے, وہ خود ہی آئے گا, اسٹڈی کرے گا, خود ہی سارا دیکھے گا. نہیں, آپ نے اسٹڈی کی ہوتی ہے, آپ نے عالمی اداروں کو انوالو کیا ہوا ہوتا ہے, آپ ان کے سامنے پلیٹ میں رکھتے ہیں جناب یہ سرمایہ کاری کا موقع ہے, آ کر آپ کر لیں. ایسے ہوتا ہے. ادھر ایک بندہ سعودی عرب کی ایک بڑی کمپنی ہے, بہت طاقتور لوگ ہیں, ان کو لے کر آئے, یہاں بیوروکریٹ اور کوئی فوجی ساتھ تھے, یہ لے کر گئے, انہوں نے جا کے اسلام آباد میں ایک پلاٹ دکھایا, بہت بڑا پلاٹ ہے, بہت قیمتی جگہ پہ. انہوں نے کہا جناب یہ پلاٹ ہے, اس کے اوپر آپ نا 7 اسٹار ہوٹل بنا لیں, تو یہ پلاٹ ہم آپ کو مفت دے دیں گے, آپ اس کے اوپر 7 اسٹار ہوٹل بنا لیں. وہ سر پکڑ کے بیٹھ گئے. انہوں نے کہا یار جتنا پیسہ ہم نے لگانا ہے اس کا 10% میں ہم یہ پلاٹ بھی خرید لیں گے, ہمیں کیا فرق پڑتا ہے, تم زمین مفت دے کے ہمارے پہ احسان نہ چڑھاؤ. بھئی جتنا ہم نے اس کے اوپر پیسہ لگانا ہے اس کے 10% قیمت کی بھی یہ زمین نہیں ہے. جب ہم نے اتنا پیسہ تمہارے ملک پہ لگانا ہے تو زمین کا پیسہ بھی ہم دے دیں گے, ہمیں کیا فرق پڑتا ہے. ہمیں یہ بتاؤ کہ یہاں بنائیں تو اس کی فیزیبلٹی کیا ہے, کوئی رپورٹ تو دو ہمیں. ان کے پاس ٹکے کی تیاری نہیں تھی, وہ بھی واپس چلے گئے. تو یہ ناظرین اس طرح سرمایہ کاری نہیں آتی. اس کے لیے آپ کو سائنٹیفک سٹڈی کرنی پڑے گی, اور یہ چورن آپ کو بیچا جائے گا آنے والے دنوں میں نیا اتحاد, کوئی چکر نہیں. اب تک اتنے